अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रुकू नंबर 90 सॉरी आयत नंबर 93 से आगाज होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं समीअना व असैना, कि उन्होंने क्या कहा कि जब अल्लाह ताला ने उन पे ऊपर कोहितूर को उनके ऊपर ला खड़ा किया। और इसके मुतालिक मुख्तलिफ रवायात आती हैं। कुछ कहते हैं कि जलजला इतना शदीद हुआ कि ऐसा लगता है कि जैसे कोहितूर उनके ऊपर अभी आके गिर पड़ेगा। और कुछ कहते हैं कि ऐसा हुआ कि अल्लाह ताला ने हकीकतन कोहितूर का उठाकर उनके सर पे मुसल्लत किया। तो उससे वो जैसे ही उन्हें लगा कि अब कि अभी कोहितूर जो है उनके ऊपर आकर गिर जाएगा, तो अल्लाह ताला फरमाती है कि उन्होंने फिर क्या कहा, मा आतईना कुम बिकुव्वतिन वस्मऊ। और अल्लाह ताला ने फिर उस वक्त कोहितूर को उनके ऊपर मुसल्लत करके उनसे ये अहद लिया कि इस मेरी आयत को पुख्तगी से पकड़ लो और जो कहा है उसको सुनो। तो उन्होंने आगे से क्या कहा कि कौलु समिअना व असैना, उन्होंने कहा कि हमने सुना और हमने नाफरमानी की। हालांकि उनको कहना ये चाहिए था, ये दोनों लफ्ज उन्होंने जुबान से कह दिए हों तो कोई तो कुछ ताज्जुब नहीं। उन्होंने क्या कहा कि समयना कह दिया हो और बाद में साफ हम नहीं मानते कह दिया हो। बाज अहले इल्म ने फरमाया कि इनकी जुबान से इकरार को समयना और अमल ना करने को असैना से बयान फरमाया गया है। गोया कि उन्होंने जुबान से इकरार किया लेकिन उन्होंने फिर उसकी फौरन ही नाफरमानी की। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम, अल्लाह ताला ने इसी तरह से सूरह हामीम सजदा में फरमाया कि तुम दोनों आओ, खुशी से आओ या नाखुशी से आओ। दोनों ने कहा कि हम खुशी से आ गए। किसको अल्लाह ने फरमाया? जमीन और आसमान दोनों को कहा कि तुम खुशी से आओ या नाखुशी से आओ, लेकिन दोनों अल्लाह ताला की तरफ से खुशी से आ गए। अब यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो आगे अगली आयत के अगले हिस्से में इरशाद फरमाया, व उशरिबू फी कुलूबिहिम, हम अल्लाह की तरफ खुशी से जाएं ना खुशी से जाएं, लेकिन हमें अल्लाह ताला की तरफ जाना है, उससे हम बच नहीं सकते। अल्लाह ताला फरमाते हैं, व उशरिबू फी कुलूबिहिमुल इज्ल, जिस तरह पानी इंसान की रग रग में उतर जाता है इसी तरह बछड़े की मोहब्बत उनकी रग रग में उतर गई। अल इजला से पहले अल्लाह ताला ने जो लफ्ज इस्तेमाल किया हुब्बुन का लफ्ज यहाँ पर जो है वो इसका बेसिकली है जो यहाँ पर मौजूद नहीं है, छुपा हुआ है। तो यहाँ पर अल इजला जो अलिफ लाम आया है ये अहद का है, यानी कि इसलिए इस बछड़े का तर्जुमा किया गया। उशरिबू से लफ्ज इशारा की तरफ यानी कि इशारा किया जा रहा है कि उनके दिलों के अंदर उस बछड़े की मोहब्बत को पिला दिया गया। अब यहाँ पर अल इजला मानी तो है बछड़े का, सिर्फ बछड़ा है, लेकिन इसके अंदर हुब्बुन का मानी छुपा हुआ है। उनके दिलों में बछड़ा नहीं पिला दिया गया, बल्कि बछड़े की मोहब्बत उनके दिलों में पिला दी गई। यानी इसका मुकद्दर है तर्जुमा, यानी कि जो इसका पीछे छुपा हुआ है वो क्या है? मोहब्बत। इनके कुफ्र के सबब उनके दिलों में उस बछड़े की मोहब्बत को बसा दिया गया। बेकुफ्रहिम, उस बछड़े की मोहब्बत और इबादत भी कुफ्र थी, मगर उनको ऐसा लगता नहीं था। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन कुंतुम मुमिनीन, ये उनके इस दावे पर मजीद चोट है कि हम इस पर ईमान रखते हैं जो हम पर नाजिल किया गया, यानी हकीकत में तुम तौरात पर भी ईमान नहीं रखते। वरना तौरात में ईमान तुम्हें समेअना वासैना कहने का और बछड़े की इबादत करने का हुक्म हरगिज नहीं देता। तुम तो अपनी तौरात पर ईमान नहीं रखते, तो तुम अल्लाह ताला की किताब पर कैसे ईमान लाओगे? इस कुरान पर, वो भी अल्लाह की किताब थी, लेकिन उसमें तुमने तहरीफात कर ली, इस कुरान पर तुम किस तरह ईमान लाओगे? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मजीद फरमाया, कुल भी समा यअमुरुकुम बिही ईमान ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन, ये कैसा बुरा ईमान है तुम्हारा जो तुम्हें बुराई का हुक्म देता है, जो तुम्हें अल्लाह का सरकश बनाता है। कुल, अल्लाह ताला फरमाते, कह दीजिए, इन कानत लकुम उद्दारुल आखिरतु इंदल्लाहि खालिसतम मिन दूनिन नासी फतमन्नउल मौत इन कुंतुम सादिकीन। ए नबी, आप उनसे कह दीजिए, अगर तुम्हें इस बात का यकीन है कि आखिरत पे उनका घर अल्लाह के पास जरूर है। ए नबी, आप उनसे कह दीजिए, अगर अल्लाह के पास उनके लिए आखिरत का घर जरूर है तो फिर उन्हें दुनिया की क्या जरूरत? ये तो फानी है, इसमें तो उनको कोई फायदा हासिल नहीं होता। तो फिर ए नबी, उनसे कहिए कि मौत की तमन्ना करें, कि वो मौत की तमन्ना करें अगर उनको यकीन है इस बात का कि आखिरत में उनका घर अल्लाह के पास मौजूद है। इस आयत की दो तफासीर हैं। एक ये कि अगर तुम इस दावे में सच्चे हो कि जन्नत में तुम्हारे सिवा कोई नहीं जाएगा, तो मौत की तमन्ना करो, क्योंकि जिस शख्स को यकीन हो कि वो मरने के बाद जन्नत में जाएगा तो वो जरूर मौत की तमन्ना करेगा ताकि जल्द अज जल्द जन्नत में पहुंच जाए।
ابن جریر اور بعض دوسرے مفسرین نے یہی معنی کیے ہیں، مگر اس پر یہ سوال باقی رہتا ہے کہ یہود ہی موت کی تمنا کیوں کریں؟ مسلمانوں کو بھی موت کی تمنا کرنی چاہیے، جبکہ موت کی تمنا تو مسلمان بھی کم ہی کرتے ہیں۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی تکلیف کی وجہ سے موت کی تمنا سے منع فرمایا ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ یہود نسلی تفخر یعنی کہ فخر میں مبتلا تھے۔ وہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے اور محبوب ہونے کے دعوے دار تھے اور جنت کے واحد اپنے آپ کو وارث سمجھتے تھے، جبکہ مسلمان کا ایمان خوف اور اطمینان کے درمیان ہے۔ وہ اتنے بے خوف ہوتے ہی نہیں کہ انہیں اتنا بڑا دعویٰ کریں کہ جنت ہماری ہے۔ اس کے باوجود مسلمانوں میں شہادت کا شوق اور میدان جنگ میں موت کی جگہوں سے تلاش کرنا عام تھا، جبکہ یہودی اتنے بلند اور اعلیٰ دعووں کے باوجود آخرت سے سراسر نا امید تھے۔ اس لیے وہ کبھی مرنا نہیں چاہتے تھے اور بزدلی کی انتہا کو پہنچے ہوئے تھے۔ میم آواز نہیں آ رہی۔ میم کا مائک میوٹ ہو گیا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اچھا جی، دوسری تفسیر میں ابن عباس نے فرمایا کہ فتمنوا الموت کا معنی ہے کہ دونوں گروہوں یعنی یہودی اور مسلمانوں میں سے جو جھوٹا ہے اس کے لیے موت کی بد دعا کرو۔ تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کا انکار کر دیا۔ یعنی اس آیت میں یہود کی دعوت مباہلہ دی گئی۔ دعوت مباہلہ کیا ہے؟ اب آپ سنیے گا، یہ بڑی اہم ترین بات ہے، اس کو یاد رکھیے گا۔ دعوت مباہلہ وہ دعوت ہے جس کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، ان کو یہ کہا کہ اگر تم اپنی طرف سے سارے گھر والے لے آؤ اور میں اپنے اہل و عیال کو لے آؤ اور میں اپنے اہل و عیال کو لے آتا ہوں، اور پھر میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ ہم میں سے جو جھوٹا ہے، جو فریق جھوٹا ہے، اس کے لیے موت کی دعا کرے۔ اس کو دعوت مباہلہ کہا جاتا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت کو اپنے ساتھ لے کر گئے اس دعوت مباہلہ کے اندر، لیکن یہ یہودی آئے ہی نہیں۔ انہیں یقین تھا اس بات کا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، اور ان کی بد دعا سے وہ ڈر گئے۔ انہیں معلوم تھا کہ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بد دعا کر دی تو سب کے سب مر جائیں گے۔ اس کو دعوت مباہلہ کہتے ہیں، مباہلہ۔ اللہ تعالیٰ کے لیے مزید اگلی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ۔ اور بلا شبہ یہ ہرگز آپ ان کو کبھی بھی موت کی تمنا کرتے ہوئے نہیں پائیں گے، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ انہوں نے اپنے آگے کیا بھیج رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا۔ اور بلا شبہ یقیناً تو انہیں سب سے زیادہ کسی بھی طرح زندہ رہنے پر حریص پائے گا، یعنی کہ انہیں سب لوگوں میں سب سے زیادہ حریص پائے گا۔ یہ لوگوں میں سب سے زیادہ محبت کرنے والے ہوں گے، عام لوگوں سے زیادہ یہ دنیا سے محبت کرتے ہیں، زندگی سے، اور ان سے بھی جنہوں نے شرک کیا۔ شرک کرنے والوں سے زیادہ یہ دنیا کے حریص ہیں، اور ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ کاش کہ اسے 1000 سال عمر دے دی جائے، حالانکہ یہ اسے عذاب سے بچانے والے نہیں ہیں۔ اتنی لمبی عمر پا بھی لیں تب بھی یہ موت ان کو آئے گی اور یہ اللہ کی طرف پلٹ کر جائیں گے۔ علی حیاتن اس پر تنوین تنکیر کی ہے، یعنی کہ انکار کی، اس لیے ترجمہ کسی بھی طرح زندہ رہنے پر، یعنی کہ کسی بھی طرح وہ زندہ رہنے پر زندگی کو فوقیت دیں گے۔
یعنی آپ یہود کو زندہ رہنے پر سب لوگوں سے زیادہ حریص پائیں گے، خواہ انہیں کسی بھی طرح زندہ رہنا پڑے، غلام بن کر یا عزت و آبرو کی صورت میں یا بربادی کے ساتھ، یا مشرکین بھی زندہ رہنے کے بہت خواہش مند ہیں، لیکن یہ ان سے بھی زیادہ خواہش مند ہیں۔ آج ہم مسلمان بھی ایسے ہی ہیں۔ مومن جب موت کی طرف جاتا ہے تو مومن کی موت کی طرف جانے کی جب تیاری پوری ہوتی ہے تو وہ خوش ہو کر موت کو اپنے گلے لگاتا ہے، کیونکہ ان کے سامنے دنیا کی لذتیں کم ہوتی ہیں اور وہ آخرت کی لذتوں کا یقین رکھتے ہیں۔ لیکن آخرت پہ اب یہ جو کافر ہیں، ان کو دنیا کی لذتیں ان کو لگتا ہے کہ زیادہ ہیں، اور آخرت کی ان کو یقین ہوتا ہے کہ آخرت میں ان کو کچھ نہیں ملے گا۔ مگر یہودی زندہ رہنے پر اس سے بھی زیادہ حریص ہیں، کیونکہ مشرکین مرنے کے بعد زندہ ہونے کا عقیدہ ہی نہیں رکھتے۔ انہیں پتہ ہے بس یہی زندگی ہے، یہی دنیا ہے، زیادہ عرصہ جی لیں، زیادہ مزے کر لیں۔ اس لیے ان کا ہر شخص 1000 برس زندہ رہنے کی خواہش رکھتا ہے، خواہ کیسی ہی ذلیل ترین زندگی کیوں نہ ہو، کیونکہ آخرت کے عذاب سے تو بہرحال وہ بہتر ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے کسی شخص کو لمبی عمر مل بھی جائے تو وہ اسے عذاب سے ہرگز نہیں بچا سکتی ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔